आप हज़रत ख्वाजा हाजी सूफ़ी मोहम्मद महबूब अली लाल शाह रहमतुल्लाह अलैह जलसरी हरजाई मारूफ बा घुंघरुओं वाली सरकार। आप हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद महबूब अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक शुमाली भारत के मारूफ कबीले शेख मंसूरी से था। भारत की मारूफ शुमाली रियासतों हरियाणा, यूपी और बिहार में इस कबीले से ताल्लुक़ रखने वालों की अक्सरियत पाई जाती है। ये लोग बोल चाल में उर्दू ज़बान ही इस्तेमाल करते हैं। अलबत्ता भारत में रहाइश पजीर होने के सबब अक्सर लोग अच्छी खासी हिंदी समझते और बोलते हैं। इनकी अक्सरियत सुन्नी हनफी है। तकसीम हिंद के बाद इस कबीले के कुछ अफराद हिजरत करके पाकिस्तान आ गए थे और अब इनकी अक्सरियत सिंध के इलाकों कराची, हैदराबाद और मीरपुर खास में रहाइश पजीर है। इस कबीले की बहुत सी जयली शाखें भी हैं जो इन शाखों के मौरिसान आला कारोबार और इनके रहायशी इलाकों के नामों से मारूफ हैं। सरकार का ताल्लुक शेख मंसूरी कबीले की जयली शाख गोरी से है। आप रहमतुल्लाह अलैह का मौलिद कस्बा जलेसर, जिला एटा, यूपी है। विकिपीडिया में जलेसर के बारे में दर्ज है। जलेसर भारत की रियासत यूपी के जिला एटा का शहर है और म्यूनिसिपल बोर्ड है। ज़मीनी लिहाज से यह दूसरे शहरों से भी जुड़ा है, जैसा कि हाथरस, एटा, अलीगढ़ और आगरा से तकरीबन 53 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत की पेशगोइयाँ बहुत से बुजुर्गान दीन ने की थीं। इसके अलावा आपकी दादी साहिबा और वालिदा मोहतरमा ने भी आपके विलादत के मुताल्लिक़ ख्वाब देखे थे। आप रहमतुल्लाह अलैह 28 अगस्त 1934 ईस्वी मुताबिक 18 जमादुल अव्वल 1353 हिजरी बरोज़ मंगल हाफिज़ मोहम्मद अय्यूब अली शाह साहब के घर शेख मंसूरी कबीले की शाख गोरी में पैदा हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत जलेसर के मोहल्ला ठगेलान में हुई। इस मोहल्ले के करीब वाक़ सुनहरी मस्जिद में आपके वालिद ग्रामी कुछ साल इमामत के फ़राइज़ भी सर अंजाम देते रहे हैं। आपके वालिद ग्रामी ने अपने पीर भाई हाफिज़ नसरुद्दीन जलसरी को बुलवाया और फरमाया कि आप इनके कान में अजान दें। आपने सरकार को अपनी गोद में लेकर माथा चूमा और आपके कान में अजान दी। साथ ही वो गड्डी जो कि बुजुर्ग सरकार की दादी साहिबा को देकर गए थे वो भी दी। आपने थोड़ी थोड़ी करके अपने दस्त मुबारक से सरकार को खिला दी। वालिदैन की शादी के 20 साल बाद आपकी विलादत किसी बड़ी खुशी से कम न थी। सब ने मिलकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और खुशी में मिठाइयाँ तकसीम की। घर और ख़ानदान का हर फर्द बहुत खुश था और मुबारकबाद का यह सिलसिला काफ़ी अरसा तक जारी रहा। बैत तरीक़त। हैदराबाद सिंध में क़याम के दौरान आप रहमतुल्लाह अलैह की मुलाकात जनाब हफीज़ मियाँ से हुई, जो हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद याकूब अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे। उन्होंने आपकी मज़ीद तरबियत फरमाई। 1950 ईस्वी में जब आपके शाख तरीक़त हैदराबाद तशरीफ़ लाए तो आप रहमतुल्लाह अलैह हज़रत ख्वाजा सूफ़ी मोहम्मद याकूब अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते हक़ पर बैत हो गए। शाख तरीक़त से अक़ीदत व मोहब्बत। हर मुरीद सादिक़ की अपने शेख से ख़ास अक़ीदत व मोहब्बत होती है, जिसे मुराद की गुफ्तगू और इत्तबाए शेख से महसूस किया जा सकता है। सरकार को अपने मुर्शिद तरीक़त से बेपनाह मोहब्बत थी। आप इंतहाई अदब से अपने शेख का जिक्र फरमाते। अक्सर आँखों में नमी आ जाती। बाज़ औक़ात तो बात करते करते आवाज़ और लहजे में लड़खड़ाहट आ जाती थी। जब भी अपने मुर्शिद तरीक़त की अता और करम नवाजी का बयान फरमाते तो हमेशा आखिर में यह खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया करते थे, ये करम क्या कम है मेरे सरकार का। आप फरमाते थे, एक मर्तबा हमारे सरकार शेख तरीक़त की जूती का तस्मा टूट गया। हमने उसे अपने पास महफूज कर लिया और फिर कई सालों तक उसे अपने ताज सिलसिले आलिया की ख़ास टोपी में सजा कर रखा। आप मज़ीद फरमाते थे कि जब भी हमारे हज़रत कहीं से गुजरते तो हमारी नज़र उनके कदमों की जानिब ही रहती और अक्सर मौका देखकर हम उस ज़मीन का बोसा ले लेते थे जहाँ हमारे हज़रत अपने कदम रखते थे। एक मौके पर इरशाद फरमाया, हमारे हज़रत जब तशरीफ़ लाते तो ऐसा लगता जैसे सूरज तुलू हो रहा हो। आँखों में पुरकशिश नूरानियत दिखाई देती। दिल चाहता कि बस चेहरा मुबारक ही देखते रहें, लेकिन अदबन हुजूर के सामने नज़रें झुका के रखते थे।
آپ کے اکثر پیر بھائی صاحبان فرماتے ہیں کہ آپ اپنے مرشد کے عاشق تھے۔ آپ نے اپنے شیخ طریقت کی شان میں منقبت بھی لکھی، جس کا مطلع نقل کیا جاتا ہے: لو دینے لگے جس دم شمع رخ جانانا، ایک ایسے جیا پھیلی عالم بنا دیوانہ۔ انداز تربیت: جب بھی کوئی مرید یا عقیدت مند آپ کے پاس آتا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ اس کی کچھ نہ کچھ تربیت ضرور فرما دیا کرتے، لیکن خاص طور پر محفل ذکر و فکر، سالانہ عرس یا کسی موقع پر اگر چند احباب اکٹھے ہو جاتے تو خصوصاً سب کی تربیت فرماتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ زیادہ تر اخلاق و کردار کی طرف توجہ دلاتے ہوئے ارشاد فرماتے: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق حسنہ سے دین اسلام کی تبلیغ کی۔ ان کا امتی ہونے کے ناطے ہمارا فرض ہے کہ اپنے اخلاق و کردار کو سنواریں۔ عموماً سب کی بلا تفریق تعلیم و تربیت کرتے، لیکن بعض اوقات آپ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے: اگر دودھ پینے والے بچے کو روٹی دو گے تو اس کے لیے وبال جان بن جائے گی۔ اس لیے خاص راز و نیاز خاص مریدین یا خلفائے اعظام سے ہی فرماتے تھے۔ سگریٹ نوشی، پان اور چائے کا ترک کرنا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب اولاد جوان ہوئی اور حلقہ مریدین بھی بڑھنے لگا تو ہم نے سوچا کہ ہمیں دیکھ کر یہ لوگ بھی سگریٹ نوشی کی عادت ڈال لیں گے، لہٰذا اس دن کے بعد دوبارہ کبھی سگریٹ نہیں پیا۔ آپ فرماتے تھے کہ ہم بہت پان کھاتے اور ہر وقت جیب میں پان ہی رہتے تھے۔ ایک رات خواب میں دیکھا کہ ہمارے پیٹ کا آپریشن ہو رہا ہے اور اس میں سے مسلسل چھالیاں ہی نکل رہی ہیں۔ صبح جب آنکھ کھلی تو اس کے بعد پان کی عادت چھوڑ دی، اب صرف خاص موقعوں پر کبھی کبھی پان کھا لیتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ شروع ہی سے چائے کے شوقین تھے اور تقریباً ہر وقت ہی چائے کی پتیلی چولہے پر چڑھی رہتی تھی۔ چائے نوش فرمانے کی ایک خاص وجہ یہ بھی تھی کہ آپ فرماتے تھے چائے طبیعت میں چستی پیدا کرتی ہے، جب طبیعت میں چستی ہوگی تو عبادت میں بھی چستی ہوگی۔ البتہ وصال سے کچھ سال قبل آپ نے چائے پینا بہت کم کر دیا تھا۔ جلیسری اور ہرزائی کی وجہ تسمیہ: چونکہ آپ کی پیدائش قصبہ جلیسر ضلع ایٹا یوپی بھارت میں ہوئی، اسی نسبت سے آپ جلیسری کہلاتے ہیں۔ ہرجائی کی وجہ تسمیہ کے پس منظر میں آپ اپنے شیخ طریقت کا ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو ہرجائی کا لقب اپنے مرشد طریقت کی جانب سے عطا ہوا۔ یہاں ہرجائی سے مراد ہر جگہ ہے، جیسا کہ حضرت سلطان باہو نے اپنے ایک مصرع میں اسے یوں استعمال کیا ہے: نفی اسپات دا پانی ملیا، ہر رگے ہر جائی ہو۔ وصال: مسلسل مجاہدات و شب و روز کے عبادتوں سے آپ کو ظاہری طور پر بہت کمزوری لاحق ہو گئی۔ اپنے حیات مبارکہ کے آخری کچھ سال اس کیفیت میں گزارے، یہاں تک کہ انتہائی کم گفتگو فرماتے۔ بعض اوقات تو کئی مہینے گزر جاتے اور متوسلین و محبوبین آپ کی آواز سننے کو ترس جاتے تھے۔ 16 فروری 2016 بمطابق 7 جمادی الاول 1437 ہجری بروز منگلوار دوپہر 1:30 پر آپ نے اس جہان فانی کو خیر بات کہا اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اگلے روز صبح 11 بجے آپ کی نماز جنازہ صوفی محمد رضا شاہ نقیبی صاحب نے پڑھائی۔ بعد ازاں آپ کے فرمان کے مطابق والد گرامی کے پہلو میں بمقام آستانہ عالیہ محبوبیہ میں آپ کی تدفین کی گئی۔ آپ کے جسم اطہر کو غسل دینے کی سعادت صاحبزادہ صوفی محمد محب علی شاہ صاحب اور صوفی محمد الیاس علی شاہ صاحب نے حاصل کی۔ البتہ معاونین میں صوفی محمد سرفراز علی شاہ، صوفی محمد شبیر علی شاہ، محمد شیر از محبوبی، محمد قمر صدیقی محبوبی، رانا محمد رضوان محبوبی اور راکم الحروف شامل تھے۔ آپ کی لحد مبارک آپ کے صاحبزادہ محمد طاہر علی شاہ اور صوفی محمد مجیب علی شاہ نے تیار کی، اور بعد ازاں صوفی محمد مجیب علی شاہ، صوفی محمد الیاس علی شاہ اور آپ ہی کے مرید نے آپ کے جسم اطہر کو لحد میں اتارا۔ قبل وصال اہم ارشاد: اپنے وصال سے کچھ سال پہلے آپ نے چند مریدین کی موجودگی میں فرما دیا تھا کہ ہمارا وصال کسی بھی دن یا تاریخ کو ہو، لیکن ہمارا سالانہ عرس 12-13 شعبان المعظم کو ہی منایا جائے۔ اپنی حیات مبارکہ میں آپ انہی تاریخ میں ہر سال اپنے شیخ طریقت اور والد گرامی کا سالانہ عرس مبارک منایا کرتے تھے۔ سجادہ نشینی:
آپ نے اپنی زندگی میں ہی اپنے صاحبزادے صوفی محمد محب علی شاہ محبوبی کو اپنا سجادہ نشین نامزد فرما دیا تھا، جو اب آپ کے بعد سجادہ نشینی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ رہتی دنیا تک رہے اس باغ کی یا رب بہار، پھولتا پھلتا رہے یوں ہی گلستان حسن۔ صبر و استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھے، یا الہی ہاتھ سے چھوٹے نہ دامان حسن۔ کیسے کیسے معرفت کے پھول کھلتے ہیں یہاں، آ کے دیکھے تو کوئی رنگے گلستان حسن۔ اپنے مولا کے قدم کے سائے کے نیچے جئیں، اور مرنا ہو تو ان کے آستانے پر مریں۔ زندگی اور موت ہو ان کی رضا کے واسطے، میرے احباب طریقت بھی رہیں آباد و شاد۔ دین و دنیا میں بزاز و کرام و بامراد، فضل فرما جملہ اخوان الصفا کے واسطے۔ تا ابد مولا ہمارے شمع بس میں جا رہیں، اور ہم سو جان سے پروانہ صفت قرباں رہیں۔ کر عطا ہم سب کو سو جان فدا کے واسطے۔